اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. میرے دیکھنے والے تمام مسلمان بہن بھائی اور چھوٹے پیارے بچوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ نورانی قاعدہ تختی نمبر 14 مکمل ہو گیا. آج انشاءاللہ تعالی العظیم تختی نمبر 15 تشدید ماہ تشدید، یعنی ایک ہی لفظ میں دو جگہ پر تشدید آئے گا، اس کو کیسے پڑھیں گے، اور جتنے بھی اسباق ہو چکے ہیں ان کے ویڈیو پلے لسٹ میں سارے موجود ہیں، کسی کو دیکھنا ہے وہاں سے انشاءاللہ استفادہ اٹھائے. سبق شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ز زبر یز ز، سیٹی کی طرح پڑھنا اس کو. اب یہ زا کے ساتھ ہو گیا، زا کو دو دفعہ پڑھنا ہے نا، دوسری دفعہ زائز کے ساتھ ہو جائے گا، پھر کاف دوسری دفعہ اپنے ساتھ خود. یا ز زبر یز ز کاف زبر زک یا زک کاف کڑا زبر کا، اس کو ایک الف مقدار کھینچنا ہے. یا زک کا، تشدید کا قانون یہ ہے کہ اس کو سختی کے ساتھ پڑھنا ہے ذرا ٹہر کے. یزکا وقفاً یزکا، وقف کے حالت میں بھی یزکا. یا ذال زبر یز، ذال کے لیے زبان باہر نکالنا ہے. ذال کاف زبر ذک یزک کاف زبر ک یذکر پیش رو یذکر، را پر زبر پیش ہو یہ پر پڑا جائے گا، موٹا پڑا جائے گا. یذکر وقفاً یذکر. حمزہ لام زبر ال میم دال پیش مد المد. دال ثا زبر دس، سا کے لیے زبان باہر نکالنا ہے. المدث سا زیر سے رو پیش رو المدثر المدثر وقفاً المدثر. حمزہ لام زبر ال میم پیش مو الم میم پیش ز مز المز زمیم زبر زم میم زیر می مزم لام پیش لو المزم ملو المزم ملو وقفاً المزم مل، سختی کے ساتھ پڑھنا ہے اس کو. عین لام زیر عل، عین گلے سے ادا کرنا ہے. لام یا زیر لی علی یا یا زیر علی نون زبر ن علیین علیین وقفاً علیین. عین لام زیر عل لام یا زیر لی علی یا و پیشو نون زبر ن علیون علیون وقفاً علیون. حمزہ نون زیر ان نون لام زبر نل ان نل لام زبر ل ان نل ذال یا زیر ذی نون زبر ن ان الذین ان الذين وقفا ان الذين. حمزه لام زیر ال لام لام زبر لل ال لام زبر ل ذال زیر یا ذی نون زبر ن ال الذين ال الذين وقفا ال الذين.
ميم نون زير من، شين را زبر شر من شر، را نون زبر رن من شر، من را را نون زير من شر، نون فا زبر نفا كرا زبر فا نفا، ثا كرا زبر ثا نفا، ثا تا زير تي من شر نفا ثا تي. یہاں پر ایک ہی جگہ پر یہاں پر بھی تشدید ہے، یہاں پر بھی تشدید، یہاں پر بھی تشدید ہے، پھر یہاں پر کڑا زبر ہے، اس کو ایک الف مقدار کھینچنا ہے. من شر نفاثات وقفا، من شر نفاثات، یہ ریڈ کلر ہے، یہاں پر غنہ کرنا ہے. فا عین زبر فا، عین الف زبر ع، فع لام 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 دو پیش لل، فعال لام زیر لے، فعال لے میم الف زبر ما لما، یا پیش یو، را یا زیر ری، یوری دال پیش دو، یوری دو، فعال لما یوری دو، فعال لما يريد وقفا فعال لما يريد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.